السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم قال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم محترم سامعین کرام میری پیاری ماؤں اور بہنوں میری تقریر کا عنوان ہے مدارس و مکاتب کی ضرورت و اہمیت ہندوستان بھر میں مدارس و مکاتب کا جال پھیلا ہوا ہے مشرقی ہندوستان ہو یا مغربی ہر خطے میں مسلمان بچوں کی زبانوں سے قال اللہ و قال رسول کی نغمے بلند ہو رہے ہیں اور یہ سلسلہ ہندوستان کی سرزمین پر برسوں سے جاری و ساری ہے یہ انہی مدارس و مکاتب کا فیضان ہے کہ آج ہم آزادی کی فضا میں سانس لے رہے ہیں اگر مدارس کے علماؤں نے اپنی درسگاہوں سے نکل کر رسم سبیری نہ ادا کی ہوتی تو ہندوستان کا حال کچھ اور ہوتا دینی مدرسے کے علماء اور فضلاء نے صرف ہندوستان کی کلی فضا میں سانس لینے کا موقع فراہم کیا بلکہ باسندگان ہند کو زبر تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے ہر ممکن جد و جہد بھی کی اور وہ بچے جو غریبی کی وجہ سے تعلیم حاصل نہ کر سکتے تھے ان کے لیے تعلیم کا بندوبست کیا گیا ہندوستان میں غریبی کی زندگی بسر کرنے والوں میں زیادہ تعداد مسلمانوں کی ہے اس لیے یقین کے ساتھ یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان مدارس و مکاتب سے غریب مسلم طلبہ نے زیادہ استفادہ کیا جہاں انہیں تعلیم کے زیور سے آراستہ کیا گیا وہاں ان غریب و نادار طلبہ کے لیے کھانے پینے رہنے سہنے اور علاج و معالجہ کا بھی انتظام کیا گیا مسجد اللہ کا گھر ہے اور مدرسہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چنانچہ ہر مومن مسجد میں اپنا سر اپنے رب کی بارگاہ میں جھکا کر بندگی کا حق ادا کرتا ہے اور مدرسے میں خدا کے گھر جانے اور سر جھکانے کا طریقہ سیکھتے ہیں یہ اسلام کی شان اور اسلام کی عظمت کی پہچان ہے میں آخری شعر پڑھ کر اپنی بات ختم کرتی ہوں ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدرسہ ہے وطن اپنا ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدرسہ ہے وطن اپنا مریں گے ہم کتابوں پر ورق ہوگا کفن اپنا